بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں راشد یعقوب خان اور مقبوضہ وادی جو جلتی وادی ہے اس کے شعلے ہندوستان تک پھیل چکے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہندوستانی حکومت ان شعلوں پہ کنٹرول کرنے کے بجائے الٹا پاکستان کو دھمکیاں دے رہی ہے کہ پاکستان پہ حملہ کر دیں گے اور آزاد کشمیر کے نہتے شہریوں کو جو لائن آف کنٹرول پہ بستے ہیں ان کو نشانہ بھی بنایا جا رہا ہے۔ اس کا جو مقصد ہے وہ کیا ہو سکتا ہے اور ہندوستان ان آلات کو کس طرف دھکیل رہا ہے؟ ناظرین، مودی سرکار کی طرف سے کشمیر میں لگائی گئی آگ ہندوستان تک پھیل چکی ہے۔ میرے ساتھ موجود ہیں مشال حسین ملک صاحبہ جو چیئر پرسن ہیں پیس اینڈ کلچر آرگنائزیشن کی، ان سے بات کرتے ہیں۔ مشال صاحبہ، کیا کہیں گی کہ آپ کہا کرتی تھی کہ یہ ہندوستان کی تباہی کا باعث بنے گی، یہ جو بی جے پی ہے، کیا کہتی ہیں جو آگ اب وہاں تک پھیل چکی ہے؟ آگ اتنی بھڑک گئی ہے وہاں پہ کہ ان کی جڑوں کو ہلا دیا ہے مودی سرکار نے۔ آر ایس ایس اور شیو سینا کا جو مقصد تھا کہ پورے ہندوستان کو ہندوتوا کی طرف لے کے جانا، ہندوازم ایک مذہب ہے اور جس طرح اسلام ایک مذہب ہے، مگر کبھی بھی کوئی مذہب ایکسٹریمزم نہیں بریڈ کرتا، مگر کیونکہ یہ آر ایس ایس اور شیو سینا کے فالوورز ہیں تو اکھنڈ بھارت اور ہندوتوا کی نیریٹو کو یہ سیل کرتے ہیں، تو یہ بہت ہی خطرناک ہے جو بھی ان کے عزائم ہیں۔ اور وہاں پہ جس طریقے سے مائنورٹیز کو باقاعدہ ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے، وہاں پہ ایک آگ لگا دی گئی ہے اور پہلے ہی 70 سالوں سے اوپر ہو گیا کشمیری، تو ان کا جو ہندوستان کی سرکار کا جو ظلم ہے برداشت کریں۔ اب ان کی اپنی عوام، ان کی اپنی مائنورٹیز، ان میں مسلمان بھی ہیں، کرسچنز ہیں، دلتس ہیں، بدھسٹ ہیں، بہت سے ہیں جن کے اسپیشل رائٹس جو ہیں وہ چھینے جا رہے ہیں۔ کیپ کا جو بل ہے جو انہوں نے کیا ہے، جو کہ مائنورٹیز کو اسپیشلی مسلمانوں کو ٹارگیٹ کرتا ہے، تو وہاں پہ ایک ایسے آگ چل رہی ہے وہاں پہ، وہاں پہ ہر جگہ پہ ان کو اٹیک کیا جا رہا ہے۔ پولیس اور جو آرمی ہے ان کو کال کر دیا گیا ہے، ایمرجنسی کی صورتحال نافذ کر دی گئی ہے۔ کون کہہ رہا تھا یا کشمیری کہہ رہے تھے کہ جو ہندوستانی حکومت ہے یہ دہشت گرد ہے، یہ انتہا پسند ہے، دنیا اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھی، آج پورا ہندوستان یہی بات کہہ رہا ہے کہ اس گورنمنٹ نے جینا آرام کر دیا ہے سب۔ بالکل، وہاں پہ جو اس وقت صورتحال ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ یونیورسٹیز کے اندر جا کے، مسجدوں میں جا کے لوگوں کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے۔ ہندوستان کی سرکار، ان کی سٹیٹ پولیس جو ہے وہ جس طریقے سے پرامن احتجاج جو لوگ کر رہے ہیں ان کو کس طرح ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے، ان کو شوٹ ٹو کل کیا جا رہا ہے۔ 25 سے زیادہ شہادتیں وہاں پہ ہو گئی ہیں ہندوستان کے اس کیپ بل کے خلاف، جو بھی مسلمان اٹھے ہیں اور آواز اٹھائی ہے، اور نہ صرف مسلمان بلکہ وہاں کی جو ہندو اور کرسچنز بھی ہیں وہ بھی اٹھ رہے ہیں، جو کہ چاہتے ہیں کہ ایک سیکولر جو ایک ان کا کانسٹیٹیوشن تھا یا جو ان کے گاندھی کا جو سٹرگل تھی نان وائلنس کی، اور ایک سب ریلیجنز کو ان کی سپیس دی جائے، مگر وہاں پہ ان ریالٹی تو کشمیریوں کے ساتھ تو خیر کبھی بھی نہیں تھا ان کا، چاہے ان کی سیکولر کانسٹیٹیوشن بھی تھی، مگر پہلی دفعہ ہندوستان کے مسلمان اور جو لوگ سب خاموش رہتے تھے کشمیریوں کے جب حق چھینے جا رہے تھے، اب ان کے ساتھ ایک ہفتے سے جو کچھ ہو رہا ہے تو پورے ہندوستان میں جیسے ایک آگ لگ گئی ہے۔ بالکل صحیح ہے، لیکن وہ جو لوگ جن کا انٹرسٹ تھا ہندوستان کے اندر کہ بڑی منڈی ہے اور اس لیے وہ کشمیریوں کے حق میں آواز نہیں اٹھاتے تھے، کیا ان کو آپ سمجھ آ رہی؟ یہ تو کمپلیٹ انٹالرنس کی طرف جا رہا ہے، اور یہ تو صرف نہ صرف مسلمانوں کے خلاف ہے، یہ کرسچنس کے خلاف ہے، یہ دلتس کے، یہ بدھسٹ کے، اور جو ہندوازم میں بھی بلیو کرتے ہیں یا جو ان کے آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی کو نہیں فالو کرتے، ان سب کے یہ خلاف یہ چل کے ان کو ووٹ ملا ہے، اور ان کو گجرات کی کلنگس کے اوپر ملا ہے، ان کو کشمیریوں کے قتل عام کے اوپر ووٹ ملا ہے، تو ان کا تو نیریٹو ہی ہے قتل عام کر کر آنا، ٹریمپل اوور ڈیڈ باڈیز، تو ان کو تو کبھی سمجھ آئے گی نہیں، اور اب یہ وہیں اسی آگ میں جا رہا ہے پورا معاملہ۔ یہاں پہ کون سا بزنس ہونا ہے، کون سا یہاں پہ کوئی ملٹی نیشنلز نے انویسٹ کرنا ہے، کیونکہ یہاں پہ تو آگ لگ گئی ہے، اور یہ آگ صرف ایک دن کی نہیں ہے کہ کوئی فائر فائٹنگ مشین آئے گی اور ان کو پانی لگا کے آگ بجھا دے گی، یہ تو ان کی جڑوں تک پہنچ گئی ہے یہ آگ، اور یہ تو پورا ہندوستان کو ڈس انٹیگریشن کی طرف لے کے جا رہی ہے۔ لیکن اس حکومت کا ایجنڈا کیا ہو سکتا ہے؟ ایک طرف کشمیر میں آگ لگا رہا ہے، ایک طرف ہندوستان کے اندر، اور دوسری طرف دیکھیں تو
आज़ाद कश्मीर के पुरम जो लोग हैं उन पे भी वो फायरिंग का सिलसिला बहुत ही खतरनाक है। जब एक वैशी खूनी एक कातिल इंसान और एक टेररिस्ट माइंडसेट की रिजीम आ जाए पावर के अंदर, तो आप उनसे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं जिनका विनिंग मैंडेट ही हो ओवर द ब्लड ऑफ इनोसेंट पीपल, चाहे वो माइनॉरिटीज हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे वो मकबूजा जम्मू कश्मीर के मुसलमान हो, चाहे लोग हों। इंसानियत को जितना वो ख़त्म करेंगे, कत्लेआम करेंगे, उतना ही वो समझते हैं कि उनको हिंदुओं का वोट ज़्यादा से ज़्यादा मिलेगा। तो ये एक जो भी वो सोचें, अभी भी इनको मुँह की खानी पड़ी है। जो इलेक्शंस हुए झारखंड में, वहाँ पे भी इनको इन्होंने बुरी तरह ये हारे हैं। वहाँ पे ओवरऑल इनका जो क्लाउड था, जो ये समझ रहे थे कि हिंदुओं का वोट ये यूनिफाई कर देंगे, मगर अब नज़र ये आ रहा है कि जैसे कि इनकी जो एक पीक थी वो इन्होंने देख लिया, अब ये गिरने की तरफ है। लेकिन आप क्या समझती हैं कि जो लाइन ऑफ कंट्रोल के लोग हैं उनको ये निशाना अब क्यों बनाया जा रहा है, क्या मकसद क्या हो सकता है? देखिए, इस वक्त जो LOC पे और वर्किंग बाउंड्रीज पे जो कुछ हो रहा है, इस हाईली कंडेमेबल सिविलियन पॉपुलेशन को इस बेरहमी से टारगेट हिंदुस्तान कर रहा है। वहाँ पे इसने अपने मिसाइल्स जो हैं वो प्लांट कर दिए हैं LOC के ऊपर। फुल एक जंगी जुनून जो है वो छाया हुआ है हिंदुस्तान की सरकार के दिमागों के ऊपर, दिलों के ऊपर, और वो ये नहीं सोच रहे कि इसका इम्कान क्या होंगे, रेप्रिकॉशन क्या होंगे। ये एक न्यूक्लियर टिकिंग टाइम बॉम्ब है। अगर ये मामला जिस तरीके से बिगड़ता जा रहा है, हम एक थर्ड वर्ल्ड वॉर की तरफ, एक मामला जो है वो उसकी तरफ जाता जा रहा है। और अगर दुनिया नहीं आई सामने और खुल के इसको कंडेम नहीं किया और हिंदुस्तान के ऊपर डिफेंस और इकोनॉमिक सैंक्शंस नहीं लगाए, तो आप समझ लें कि पूरी रीजन क्या, पूरी दुनिया की तबाही बन सकती है। आप क्या समझते हैं कि दुनिया रोल अदा करेगी? दुनिया को अपने आप को बचाने के लिए रोल अदा करना पड़ेगा। अगर वो नहीं करेंगे तो बहुत ही अहमक होंगे, क्योंकि ये न्यूक्लियर, अगर खुदा ना खास्ता जो ये टिकिंग टाइम बॉम्ब और न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, अगर ये मामला जिस तरीके से बिगड़ता जा रहा है, अगर ये बिगड़ जाए तो 27 फरवरी नहीं भूलना चाहिए, जब न्यूक्लियर कोर्स एक्सचेंज हुए थे दोनों ममालिक के बीच में, और अब अगर ये हुआ तो ये और भी उससे ज़्यादा फर्दर हो सकता है। तो ये तो पूरी 3/4 ऑफ द वर्ल्ड्स पॉपुलेशन कैन बी वाइप्ड आउट इन अ वीक। ग्लोबल आइस एज में जा सकते हैं, ग्लोबल फैमिन हो सकता है, पूरी दुनिया का एग्रीकल्चर फैमिन तबाह हो सकता है। तो ये क्यों नहीं, दुनिया को अब भी नहीं करेगी जागेगी तो फिर कब जागेगी? तो इसका तो मतलब है, अगर जो जो इस वक्त खामोश रहेगा और हिंदुस्तान की इस जो फैशिज्म की पॉलिसीज और एग्रेसिव पॉलिसीज ऑफ किलिंग द इंटायर प्लानट, अगर वो उसके अंदर वो देखते ही रह जाएंगे खामोश तमाशाइयों की तरह, तो फिर वही जिम्मेदार होंगे मोदी से ज़्यादा इस दुनिया की तबाही के। जी नाज़रीन, इंसानियत की बात हो रही है, कश्मीर के अंदर इंसानियत तड़प रही है और यही हालात अब हिंदुस्तान तक फैल चुके हैं। डॉक्टर खालिद सलेरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब, आप चूंकि इंसानी हकूक़ की तंजीम के चेयरमैन भी हैं, इंसानी हकूक़ की बात भी आप करते हैं, आपने बड़ा काम भी किया, क्या कहते हैं कश्मीर की जो सूरत हाल है वो बिगड़ती जा रही है और हिंदुस्तान तक ये सूरत हाल फैल चुकी है? कश्मीर की सूरत हाल तो है ही, मगर ये मकाफ़त अमल है कि मोदी सरकार ने जिस अंदाज़ में इंसानियत की तजलील की थी कश्मीर के अंदर, आज पूरे भारत के अंदर वो आम नज़र आ रही है। और पूरे भारत के जो मुसलमान हैं वो खसूसी तौर पे आपके सामने हैं कि वो अपने हक़ के लिए जाग उठे हैं, और जिस बर्बरियत और जिस इंसानी हकूक़ की तजलील कश्मीर के अंदर की जा रही थी, उसका आज वाज़े जवाब है पूरे भारत के अंदर कि कश्मीर की आवाम के साथ जो जुल्म डाले जा रहे थे, जो उनके हकूक़ की खिलाफवर्जी हो रही थी और उनको जो हक़ की खुदारादियत से दूर रखा जा रहा था, आज उसका जवाब पूरे भारत के अंदर उनको मिल गया है। और यही नहीं, बल्कि उनको अपने जो इंतखाबात उनके हो रहे हैं उसके अंदर भी उनकी जो शिकस्त है, इस बात की मज़र है कि भारत ने जो बीज बोया था आज वो काट रहा है। लेकिन आप क्या समझते हैं कि इंटरनेशनली हिंदुस्तान आप तनाई का शिकार नहीं होता जा रहा है? बिल्कुल एग्जैक्टली आपने बजा फरमाया है कि भारत बिल्कुल इतना एक्सपोज हुआ है जनरल असम्बली के अजलास के बाद, इस दफ़ा भारत उसको लेने के देने पड़ गए हैं।
اور بھارت پوری دنیا کے اندر اپنی شفاقیت کے حوالے سے، اپنی انسانیت کی تذلیل کے حوالے سے، ظلم و بربریت کے حوالے سے اتنا ایک ننگا ہو کر رہ گیا دوسرے لفظوں میں کہ اب اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اگر آج بھارت چاہے گا بھی تو وہ کبھی بھی اپنے آپ کو اس سٹیٹس میں نہیں لا سکتا۔ یہ دنیا کے اندر واضح بات ہو چکی ہے، اقوام متحدہ کی ہیومن رائٹ کونسل اس بات کو واضح کر چکی ہے، رپورٹ دے چکی ہے، اس کے اوپر بین الاقوامی بہت سے مبصر جو اپنا اظہار کر چکے ہیں، اور بین الاقوامی جو پارلیمان ہے وہ اس کے اوپر اظہار کر رہی ہیں، اور ملک اس کے اوپر سٹینڈ لے رہے ہیں کہ بھارت کی جو ہٹ درمی ہے کشمیر کے اندر وہ کھلے عام انسانیت کی تذلیل ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، وہ کسی یو این کی قرارداد کو خاطر میں نہیں لا رہا، وہ کسی یورپی یونین کی کسی قرارداد کو خاطر میں نہیں لا رہا، وہ ہیومن رائٹ کونسل کی کسی اس کو خاطر میں نہیں لا رہا، جو کہ اس بات کی مظہر ہے کہ بھارت اس وقت دنیا میں نہ صرف تنہا ہے بلکہ مظلومیت کے حوالے سے وہ واحد درندہ ہے جس نے انسانیت کو نہ صرف ظلم کیا ہے بلکہ ان کے حقوق غصب کیے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دنیا کو اس حوالے سے اب نوٹس نہیں لینا چاہیے، یو این کو نوٹس نہیں لینا چاہیے کہ کشمیر کے اندر انسانی حقوق کی تنظیموں کو، میڈیا کو وہاں سے تک ایکسس دیں؟ بالکل دینا چاہیے، ہم تو ہر وقت پوری دنیا برسر پیکار ہیں کہ وہاں پہ انسانی حقوق کے نیوٹرل مبصرین کو جانے دیا جائے، اقوام متحدہ کو وہاں پہ نہیں جانے دیا جاتا، وہاں پہ یورپی یونین کے جو مبصر گروپ ہیں ان کو نہیں جانے دیا جاتا، اسی طرح جو پریس کے ہمارے بڑے بڑے گروپ ہیں دنیا بھر کے اندر جو ایسوسیشن ہیں ان کو نہیں جانے دیا جاتا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو دنیا بھر کے ان تمام مہذب لوگوں کو سوچنا چاہیے، ممالک کو سوچنا چاہیے، اور دیگر جو افیکٹو ادارے ہیں، لا انفورسمنٹ کے ادارے ہیں، ان کو آگے آنا چاہیے، پالیسیز کے زور ڈالنا چاہیے کہ ان اداروں کو وہاں جانے دیا جائے اور جا کے یہ وہاں کی رپورٹنگ کریں تاکہ جو کشمیری عوام کا حق خود ارادیت ہے، ان کا جو حق ہے، ان کا بنیادی حق ہے، ان کا اخلاقی، سماجی، سیاسی اور ان کا جو حق ہے، انسانی حق ہے، وہ ان کو دیا جانا چاہیے۔ اس کے بغیر اب بھارت کے پاس کوئی چارہ نہیں۔ ناظم، بشیر عثمانی جو سینئر صحافی ہیں ان سے بات کرتے ہیں۔ بشیر صاحب، کیا کہیں گے جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے؟ اگر ہندوستان کے اندر دیکھیں حالات خراب ہیں، مقبوضہ کشمیر میں 10 لاکھ جو فوج ہے وہ بے بس نظر آتی ہے، لیکن لائن آف کنٹرول پہ جو فائرنگ ہے، جو نہایت شہریوں کو ہندوستان نشانہ بنا رہا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کی اول روز سے یہ کوشش ہے کہ وہ کشمیریوں پہ ظلم و ستم کے ذریعے ان کی آزادی کی تحریک کو دبا دے، اور مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی وہ ظلم و ستم ڈائے جا رہا ہے اور کرفیو ہے، 142 دن ہو گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سیز فائر لائن پر بھی میسج دینا چاہتا ہے کہ وہ کسی بھی وقت یعنی یہاں کوئی اٹیک کر سکتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس کی بھول ہے، وہ نہتے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کا مقابلہ اس کی 8.5 لاکھ فوج نہیں کر سکی ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ سیز فائر لائن کے اس طرف کوئی ایسی جارحیت کا ارتکاب کرنے کے بعد وہ کامیابی حاصل کرے گا؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پوری آزاد کشمیر کی قوم، پاکستان کی قوم، وہ پاک فوج کی پشت پر ہے، اور کسی بھی مرحلے پر اگر بھارت نے کوئی ایسی جارحیت کا ارتکاب کیا تو اسے منہ کی کھانا پڑے گی۔ جو دوسری آپ کی بات ہے مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت بالکل وہاں لاک ڈاؤن ہے، میڈیا پہ پابندی ہے، وہاں کے انٹرنیٹ سروس بند ہے، وہاں کوئی چیز جو ہے وہ ذرائع ابلاغ تک نہیں پہنچ رہی ہے، تو ایسے عالم میں پوری دنیا کے اندر ایک خاموشی سناٹا ہے، اور انسانی حقوق کی تنظیمیں جو بڑے بڑے دعوے کرتی ہیں وہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کو سانپ سونگ گیا ہے اور وہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ انسانی حقوق کے ادارے اور وہ عالمی برادری جو دنیا کے کسی کونے میں کوئی چھوٹا سا واقعہ ہوتا ہے تو وہ آسمان سر پہ اٹھا لیتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیریوں کا صرف یہ قصور ہے کہ وہ مسلمان ہیں، اور یہ تضادات کی پالیسی عالمی برادری کو، انسانی حقوق کے علمبردار تنظیموں کو ختم کرنی ہوگی کہ یہ جو دو عملی کی پالیسی ہے، اور وہ وہاں جو انسانی حقوق پامال ہو رہے ہیں مقبوضہ کشمیر کے اندر، ان انسانی حقوق کی پامالیوں کے حوالے سے اسے آواز اٹھانی چاہیے۔ عثمانی صاحب، آپ کیا یہ نہیں سمجھتے کہ ہندوستان کی جو حکومت ہے خود ہندوستان کے اندر تنہائی کا شکار ہو چکی ہے اپنی پالیسیوں کی وجہ سے؟
دیکھیں جی، یہ چونکہ جو انتہا پسند ہے، کوئی بھی حکومت ہو، کوئی بھی تحریک ہو، کوئی بھی تنظیم ہو، کوئی بھی جماعت ہو، بالآخر اس کو اپنی جلائی ہوئی آگ میں خود جلنا پڑتا ہے۔ بہت زیادہ دیر تک انتہا پسندانہ نہ پالیسیاں چل سکتی ہیں، نہ اس کی حکمت عملی چل سکتی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ خود مودی کو جو انتہا پسند ہے، ایک وزیر اعظم ہے بھارت کے اندر، حالانکہ بھارت جو دعویٰ کرتا ہے کہ وہ ایک جمہوری ملک ہے، وہاں جمہوری آزادیاں ہیں، تمام لوگوں کو، تمام مذہب کے لوگوں کو آزادی حاصل ہے، اس وقت بھارت کے اندر تو جتنی اقلیتیں ہیں وہ غیر محفوظ ہیں۔ بھارت کی 10 ریاستیں اس وقت آگ میں جل رہی ہیں، وہاں صرف مسلمان نہیں ہیں بلکہ دوسرے جو مذاہب کے لوگ ہیں وہ بھی اس کا نشانہ بن رہے ہیں، بھارت کی انتہا پسندانہ پالیسیوں کا، مودی کی انتہا پسندانہ پالیسیوں کا۔ اور خود جو دانشور ہیں بھارت کے، وہ یہ مشورہ دے رہے ہیں مودی کو کہ وہ اپنی انتہا پسندانہ پالیسیوں کو ختم کر کے بھارت کا جو ایک چہرہ دنیا کے سامنے وہ پیش کر رہا ہے، تو وہ دانشور بھی اس کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ وہ جمہوری چہرے کو دار نہ کرے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارت نے آگ جلائی ہے، اب وہ آگ خود بھارت کو اپنی لپیٹ میں اس نے لے لیا ہے، اور بھارت کی ریاستیں وہاں شدید پروٹیسٹ ہو رہا ہے، احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں، لوگ وہ جو شریعت کی منسوخ بل جو پاس کیا گیا اس کے خلاف ایجیٹیشن کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں۔ خود حکومت کے اندر سے جو بھارتی حکومت ہے اس کے وزراء اعلیٰ کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ اس بل کی مخالفت پہ اتر آئے ہیں، وہ برملا اس کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ بل ہمیں منظور نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مودی کے لیے ایک اس سے بڑی سبکی اور اس سے بڑی ناکامی کی اور کیا مثال ہوگی۔ جی ناظرین، مقبوضہ کشمیر کے جو تازہ ترین حالات ہیں وہ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں شیخ عبد المتین، جو سیکرٹری انفارمیشن ہیں آل پارٹیز حریت کانفرنس کے، ان سے بات کریں گے۔ شیخ صاحب، کیا حالات ہیں، کیا خبریں ہیں مقبوضہ کشمیر؟ دیکھیں، جب سے بھارت نے 5 اگست کو ایک دفعہ پھر شب خون مارا ہے، اس وقت سے آج تک اگر آپ دیکھیں گے تو حالات جو ہے وہ جوں کے توں ہیں۔ اس وجہ سے جوں کے توں ہیں کیونکہ بھارتی فوج میں وہاں پہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ 5 اگست سے پہلے ایک ہفتے کے اندر اندر انہوں نے 180,000 فوجوں کو پھر وہاں پہ قابض کروایا ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ جو اس وقت کی 10 لاکھ کی فوج موجود ہے وہ کہاں پہ موجود ہے؟ وہ ہر گلی میں کے اوپر موجود ہے، وہ ہر کوچے پہ موجود ہے، وہ گھروں کے سامنے موجود ہے، وہ دکانوں کے سامنے موجود ہے، وہ میدانوں میں ہے، یعنی مقبوضہ کشمیر کا پورا احاطہ کریں گے تو ہر جگہ پہ یہ فوجی موجود ہے۔ اب آپ دیکھ لیجیے، اگر ہم آبادی کے حوالے سے بات کریں گے، 80 لاکھ ہم کشمیری جو ہے، جس کو ایک دفعہ جنت بے نظیر کہا جاتا تھا، پیراڈائز آن ارتھ، جو اس وقت جہنم بنا ہوا ہے، ہیل بنا ہوا ہے انہیں آکوپیشنل فورس کے حوالے سے، اور اگر ہم دیکھیں گے آپ سمجھے ایک کشمیری پہ یا 8 کشمیریوں پہ ایک فوجی مسلط ہے۔ اس لیے جو حالات ہیں اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں گے وہاں پہ جو ہے بریک ڈاؤن ہے، وہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے لاک ڈاؤن ہے، اور اگر آپ اس وقت دیکھیں گے کشمیری جو ہے غصے میں ہے، اور وہاں پہ ایک ٹائپ آف سول جو ہے اس وقت ڈسوبیڈنس ہے، نافرمانی وہ بھی جاری ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں گے خود نشید کے حوالے سے، اس وقت وہ کشمیری جو محروم ہے، اور خاص کر ایک بات میں آپ سے ضرور کہنا چاہوں گا، ہماری جو آواز ہے وہ آزادی کی آواز ہے۔ یہ جو 370 آرٹیکل ہے یا 35A ہے، اس کی ہم اس لیے مزاحمت کرتے ہیں کیونکہ جو بھارت کے پیچھے اس کے جو عزائم ہیں، بیانک جو عزائم ہے، جو ان کے مضموم جو کوشش رہے گی وہ یہ ہے، وہ آبادی کے تناسب کو، جس طرح وہاں پہ مسلمانوں کی آبادی ہے، اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے جو اس وقت مقبوضہ کشمیر کی جو صورتحال ہے وہ بڑی مخدوش ہے، اور ہر لحاظ سے جو وہ کشمیری جو وہاں پہ پریشان ہیں۔ شیخ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح ہندوستان کا یہ بھی پلان ہے کہ وہاں بڑے بڑے انویسٹر ڈال کے وہاں اس طرح کی ماحول پیدا کیا جائے کہ کشمیریوں سے ان کی زمین خرید لی جائے؟ دیکھیں، ہندوستان کے مضموم عزائم جو میں نے کہا پہلے سے ہی ہے نا، اب جو یہ کہہ رہا ہے کہ وہاں پہ زمین خریدے جائے، تو یہی ان کی سب سے بڑی رکاوٹ تھی جو انہوں نے خود دی تھی۔ قدرتی بات ہے، جب وہ وہاں ہوں گے، آلریڈی 10 لاکھ کی فوج وہاں پہ موجود ہے، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی کشمیر، یہ ہندوستان کیا کرتا ہے، اس نے پرسویشن بھی کیا، اس نے موٹیویشن بھی کیا، اب اس نے کیا کیا ہے، اب اس نے کمپلشن کیا، اب اس نے کیا کیا، اب اس نے تھریٹ کیا، اب اس نے کیا کیا ہے، اب اس نے نسل کشی شروع کر دی، اب اس نے کیا کیا، اب اس نے مولسٹیشن کو ایک جنگی ہتھیار کے طور پہ اپنایا، اب اس نے کیا کیا،
اس نے جو وہاں پہ ہے نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی این آئی اے اس کو ایز اے جنگی حربے کے طور پہ اپنا رہی ہے کہ یعنی بھارت یہ سب حربے استعمال کرتا ہے. کیوں کرتا ہے؟ طاقت کے بل بوتے پہ کرتا ہے. لیکن تاریخ گواہ ہے اگر کشمیری جھکے ہوتے تھکے ہوتے تو 70 سال سے یہ آواز اسی طرح نہ ہوتی. اگر کشمیری تھکے ہوتے تو بھارت کی 10 لاکھ سے زیادہ فوج اس وقت وہاں پہ موجود نہیں ہے. بھارت کیا کرنا چاہے کیا نہیں کرنا چاہے وہ ان کی طرف سے ہیں کیونکہ ان کے پاس طاقت بھی ہے, ان کے پاس وہاں پہ آکوپیشن بھی ہے, لیکن دیکھنا ہے کیا کشمیری اس کو قبول کریں گے. اور میں آپ کو وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں اور یہ ہمارا ماضی ہے کہ کشمیری اس کو کبھی قبول نہیں کریں گے اور وہ اپنی اس جدوجہد کو جاری رکھیں گے, تب تک جاری رکھیں گے جب تک ان کا اپنا حق حقیقی خود ارادت نہیں ملتا. لیکن شیخ صاحب ایک طرف سردی ہے, شیخ اردنوش کی وہاں قلت ہے, دوسری طرف بھارتی افواج چادر ان چار دیواری کا جو پامالی ہے وہ بھی کر رہی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ریئیکشن کتنا سخت ہوتا جا رہا ہے اور جو بھوک افلاس وہاں پیدا ہو رہی ہے؟ دیکھیں اگر ہم محرومیوں کا بتائیں گے جو بھارت کی طرف سے اس میں روز بر روز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور ابھی اگر آپ دیکھیں گے جو وہاں ہماری کامرس آف انڈسٹری جو ہماری وہاں پہ ہیں لوکل, انہوں نے کہا کہ 75,000 جو ہے کروڑ کا جو وہاں پہ نا نقصان ہوا ہے ابھی تک جو ہماری انڈسٹری ہے. انہوں نے جو کہ ہمارے وہاں پہ سیب ہے, ہمارے وہاں پہ اخروٹ ہے, اس انڈسٹری کو انہوں نے ختم کیا ہے. اور ابھی آپ نے دیکھا جب وہ تیار تھے سیب مطلب درختوں پہ تھے اسی وقت انہوں نے کرفیو لگایا اور مسلسل کرفیو تھا تو وہ سیب منڈی تک نہیں پہنچ سکا اور یہ بھی بھارت کا ایک منصوبہ بند سازش تھی تو وہ بھی ہمارا نقصان ہوا. یعنی بھارت نے ہمارے اقتصادی حالات کو بھی خراب کرنے کی کوشش کی اور خراب کر رہا ہے, باقی چیزیں بھی کر رہا ہے. اب جہاں تک کشمیریوں کا تعلق ہے جو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ کشمیری مزاحمت کر رہے ہیں. دیکھیں جب بھی ان کو موقع ملتا ہے, جب بھی ایک مسلسل ایک کرفیو تھا تو موقع ملا تو وہ باہر آئے, سڑکوں پہ آئے ہیں اور انہوں نے مظاہرہ کیا ہے. اس وقت بھی جو اس وقت لاک ڈاؤن ہے, بریک ڈاؤن ہے, ہمارے قائدین کو جو وہاں پہ انہوں نے نظر بند کیا ہے اور اگر آپ جیلوں میں دیکھیں گے 30 ہزار سے زیادہ انہوں نے لوگوں کو 5 اگست کے بعد گرفتار کیا اور سب سے زیادہ کن کو کیا ہے جو ہمارا یہ نوجوان نسل ہے. اور ابھی آپ نے دیکھا ہے ہمارا ایک بزرگ ہے, ہمارا جب ان کا تعلق تھا جماعت اسلامی کے ساتھ, ابھی ان کی جو ڈیتھ ہوئی ہے وہ نینی جیل الہ آباد میں ہوئی ہے. نینی جیل الہ آباد جو ہے یو پی میں ہے, میں خود بھی وہاں گیلانی صاحب کے ساتھ 2 سال رہا ہوں نینی جیل الہ آباد میں 89 سے لے کے 91 تک, تو اسی جیل میں ان کی بھی وہاں پہ ڈیتھ ہوئی ہے. تو اگر آپ جیلوں کے دیکھیں گے تو ہزاروں کے تعداد میں جو ہمارے قائدین ہیں اور جو کارکن ہے وہ اس وقت بند ہے. اگر ہم پھر بات کریں گے ہیرا نگر جیل کی, اگر ہم بات کریں گے دہلی کے جیل کی, اگر ہم بات کریں گے یو پی کے, ہریانہ میں, یعنی جتنے بھی ہندوستان کی ریاستیں ہیں وہاں پہ جیل جو بھرے ہوئے ہیں کشمیریوں سے بھرے ہوئے ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ کشمیری جو ہے وہ مزاحمت کر رہے ہیں اور ان کا اگر آپ دیکھنا چاہیں گے ماضی بھی آپ ساتھ رکھیں گے تو 1947 سے لے کے جب دو قومی نظریہ وجود میں آیا. اور ایک بات میں یہاں پہ پہلے یہ ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے جو ہمارے قائد اعظم ہیں محمد علی جناح, ان کے ویژنری کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. انہوں نے ہندوستان کو پہچانا تھا, انہوں نے ان بنیوں کو پہچانا تھا, انہوں نے ان چاکیا کے فالوورس کو پہچانا تھا اور انہوں نے دو قومی نظریہ پیش کیا تھا. اب یہ ثابت ہو رہا ہے نہ صرف کشمیریوں پہ, کشمیری تو پہلے ہی سمجھتے ہیں اس لیے ہم جدوجہد کر رہے تھے, اب آپ اگر دیکھیں گے بھارت میں جو اس وقت صورتحال ہے اور آپ دیکھیں گے 10 ریاستوں سے زیادہ جو وہاں پہ اس وقت کشت و خون میں جو وہ لوگ ہیں ان پہ بھی یہ جو بھارت کا چاکیا کا جو یہ لبادہ ہے آہستہ آہستہ جو ہے وہ اترنا شروع ہو گیا ہے اور وہ بھی سمجھتے ہیں کہ جو قائد اعظم کا جو یہ دو قومی نظریہ تھا وہ صحیح تھا. نہ صرف یہ جو ہمارے وہاں کٹ پٹلی وزیر اعلیٰ رہے ہیں, جو اسمبلیوں میں رہے ہیں, جنہوں نے ہر ایک جو قربان کیا ہندوستان کے حوالے سے, جو اس وقت اب خود بھی نظر بند ہے, وہ بھی اب کہنے لگے ہیں. 3 وزراء اعلیٰ جو ہمارا سابقہ وہاں کٹ پٹلی گزرے ہیں, چاہے فاروق عبداللہ ان کا بیٹا ہے, عمر عبداللہ ہے, محبوبہ مفتی ہے, انہوں نے بھی وہ بھی یہ برملا اب کہہ رہے ہیں کہ قائد اعظم کا جو یہ نظریہ تھا وہ صحیح تھا اور انہوں نے وقت پہ ان کو پہچانا تھا. اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کشمیری جو ہے وہ مزاحمت کریں گے, جب بھی ان کو موقع ملتا ہے وہ نکلتے ہیں. بالکل صحیح ہے. آپ کی اپنی فیملی وہاں میسور ہے, محکوم ہے, کیا پیغام دیں گے ان کو؟ دیکھیں میری ایک فیملی کے ساتھ ہزاروں کی فیملیاں وہاں پہ ہیں. حقیقتاً یہ ہے کہ قدرتی بات ہے, اب ہم خود بھی جب ہم اس تحریک میں آئے ہیں اس وقت ہم جوان تھے, اب ہمارے اپنے بھی بچے ہیں, اب ہمیں اس کا زیادہ پین ہو رہا ہے کہ والدین پہ کیا گزرتی ہیں بچوں کے بغیر نا. تو اس لیے ہمارے والدین ادھر ہے, بہن بھائی ادھر ہے, جن کے ساتھ ابھی تک بلیو کر لے میری بات نہیں ہوئی ہے, یعنی 4 ماہ سے زیادہ عرصہ ہوا ہے. بلکہ ابھی میں ایک دوست سے بات کر رہا تھا تو میں ان کو یہی کہہ رہا تھا, اب یہ ہے کیونکہ وہاں پہ آپ دیکھیں ایس ایم ایس نہیں ہو سکتا, انٹرنیٹ بند ہے, آپ دیکھ لیں نیوز پیپر جو ہے وہاں پہ پابندی ہے, یعنی کشمیر کی جو اصل میں آواز ہے وہاں کی
وہ آواز باہر نہ آ جائے اس کے لیے جو بھی ذرائع ہے بھارت نے ان کو لاک لگا دیا ہے. اور یہ جو ابھی آپ نے دیکھا ہے یونائٹڈ نیشن میں بھی جو 2018 جون میں ایک رپورٹ آئی ہے اور پھر 2019 میں بھی آئی ہے ہیومن رائٹس وائلیشن کے لیے مقبوضہ کشمیر میں, کیونکہ انہوں نے ریموٹ ذرائع سے وہاں گئے ہیں, ان کو اجازت نہیں تھی. انہوں نے کہا وہاں ہائیسٹ لیول پہ انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی, اور آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب اپنے جو عزیز و اقارب سے 4 مہینے سے زیادہ یہ بات نہیں ہو سکتی ہے تو کیا گزرتی ہے. اور آپ دیکھیں مساجد میں وہاں پہ آپ نے دیکھا ہے, اور آپ دیکھیں بڑے بڑے مساجد جو ہے ابھی تک وہاں پہ نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. تو یہ ظلم, یہ جبر میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں جو بھارت کر رہا ہے, انشاءاللہ ہم نے ہمت نہیں ہاری ہے, ہم نے حوصلہ نہیں ہارا ہے, ہمارا جذبہ اسی طرح ہے, ہمارا نعرہ اسی طرح ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ٹیمپوریری ایک ورلڈ ہے, اس کے بعد جو اس میں جواب دی ہے وہ ورلڈ ہے جو پرماننٹ ورلڈ ہے, ہم وہاں پہ سرخرو ہونے چاہیے. اس لیے لاگو کب ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. آزادی کب ملے گی, ہماری دعائیں تو روز اٹھتی ہے, اس کے لیے ہم کوششیں بھی کریں, اللہ کرے کہ آج ہی آزادی ہمیں ملے, لیکن اس میں کیا ہے وہ اللہ تعالیٰ بہتر سمجھتا ہے. اللہ ہمیں یہ پوچھے گا کیا آپ نے کوشش کی ہے, ہمیں یہ نہیں پوچھا جائے گا کیا آپ نے امپلیمنٹ کیا ہے. ناظرین گفتگو آپ نے سنی, اور اب وقت آ گیا ہے کہ عالمی اداروں کو, اقوام متحدہ کو کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ جو شعلے ہندوستان تک پھیل چکے ہیں یہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں نہ لے لیں. اسی کے ساتھ ہی راشد یعقوب خان کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.